बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या दज्जाल क़यामत से पहले तुर्की पर कब्ज़ा कर लेगा? नाज़रीन, खुरूज दज्जाल से पहले तुर्की के साथ क्या होगा? दज्जाल का खुरूज कहाँ से होगा और वो इस वक्त कहाँ है? दज्जाल और तुर्की के बारे में रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया था, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको खुरूज दज्जाल के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल नाज़िर ट्यूब सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, अगर हम हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में दुनिया का मुस्तकबिल जानने की कोशिश करें तो मुतअद्दिद अक़वाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी रहनुमाई फरमाते मिलते हैं कि मुस्तकबिल में इंसानियत को किन किन फितनों का सामना करना पड़ेगा। उनके बारे में वाजिब इशारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में मौजूद हैं। नाजरीन, उन फितनों में सबसे बड़ा फितना फितने दज्जाल है। आक़ाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमाम अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने अपनी अपनी उम्मत को दज्जाल के शर से बचने के लिए खुदा से पनाह मांगने की तलकीन की। नाजरीन, तुर्की आखिरी दौर में एक बार फिर आलमे इस्लाम के हाथों से निकल सकता है। दज्जाल की आमद के बारे में जिस हदीस का हवाला तुर्की के हवाले से पेश किया जाता है वो जनाबे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तक अहले रोम आमाक और दावक में पड़ाव नहीं डाल लेते तब तक क़यामत नहीं आएगी। अमाक और दावक मुल्क शाम में वाक़ है। जब मदीना से एक लश्कर उनके मुकाबले के लिए पहुंचेगा तो रूमी कहेंगे कि तुम हमारे और इनके बीच मत आओ जो अपने दीन से फिर चुके हैं। तो जवाब में मुसलमान कहेंगे कि खुदा की कसम, हम अपने मुसलमान भाइयों को तुम्हारे सामने बेयारो मददगार नहीं छोड़ेंगे। फिर वो उनके साथ जंग करेंगे और उनमें से 1/3 हिस्सा पीठ फेर कर जहन्नम का मुस्तहिक बन जाएगा और 1/3 हिस्सा शहादत पाएगा और 1/3 हिस्से को रूमियों के मुकाबले में फतह हासिल होगी और फिर मुसलमान कभी इंतशार का शिकार नहीं होंगे और फिर कुस्तुनतुनिया को फतह करेंगे। जब मुसलमान माले गनीमत समेटने में मसरूफ होंगे तब शैतान झूठी आवाज बुलंद करेगा कि तुम्हारे घरों में दज्जाल दाखिल हो चुका है। जब वो ये सुनकर वापसी की राह लेंगे तो उसी दौरान दज्जाल का हकीकत में नुज़ूल हो चुका होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल मशरिक की जानिब में है और वो वहां से खुरूज करेगा जिसको खुरासान कहा जाता है, जो ईरान का हिस्सा हुआ करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बैतुल मुक़द्दस की आबादी मदीने में खराबी का पेश खेमा होगी और मदीने की खराबी जंगों का सबब बनेगी और जंगों का इख्तिताम कुस्तुनतुनिया की फतह पर होगा। दज्जाल के खुरूज पर मुसलमान उसके खिलाफ जंग की तैयारी करेंगे और जब वो नमाज के लिए अपनी सफ़े दुरुस्त करेंगे और फिर खुदा का अज़्ज़ व जल मुसलमानों की मदद के लिए जनाबे हज़रत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम इब्ने मरियम सलामुल्लाह अलैहा को उतारेगा और फिर दज्जाल आपको देखकर पानी में नमक की तरह घुलने लगेगा। अगर आप दज्जाल को कत्ल ना भी करें तो वो खौफ से मर जाएगा, मगर आप दज्जाल को कत्ल करके उसका खून अपने नेज़े पर लगा हुआ मुसलमानों को दिखाएंगे। नाजरीन, तुर्की कौम का जिक्र अहादीस में मौजूद है
اور ان کی کچھ ظاہری علامت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں، مگر ان روایات میں ترکی سے مراد ترکی ملک نہیں ہے، البتہ ترکی ملک میں واقع قسطنطنیہ یعنی موجودہ استنبول سے متعلق احادیث میں تذکرہ موجود ہے۔ جہاں تک ترک سے متعلق احادیث ہیں، ان میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم ترکیوں سے جنگ نہ کر لو۔ ان کے چہرے سرخ، ناک چپٹی ہوئی اور آنکھیں چھوٹی چھوٹی ہوں گی، اور ان کے چہرے چپٹی ہوئی کمان سے کی مانند ہوں گے۔ ایک اور روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس دن تک نہیں آئے گی جب تک تم اس قوم سے جنگ نہ کر لو گے جن کی پپوشیں بالدار چمڑے کی ہوں گی، اور جب تک تم ترک سے جنگ نہ کر لو گے جن کی آنکھیں چھوٹی، چہرے سرخ اور ناک بیٹھی ہوئی ہوگی، گویا ان کے منہ چمڑے کی تہ بتہ ڈھال کی طرح ہوں گے۔ یہ روایت بخاری اور مسلم میں موجود ہے۔ ناظرین، ترکی سے مراد وہ لوگ ہیں جن کا سلسلہ نسب یافز بن نوح سے چلا تھا۔ ان لوگوں کے مورث اعلیٰ کا نام ترک تھا، اس سے پوری ترکی قوم مراد ہے، یعنی ترکی میں رہنے والے بھی اور ترکی کے علاوہ بھی جو لوگ ترک ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک شخص سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم حبشیوں کو ان کے حال پر چھوڑ دو جب تک کہ وہ تمہیں تمہارے حال پر چھوڑے رکھیں، اور ترکیوں کو بھی ان کے حال پر چھوڑ دو جب تک وہ تمہیں تمہارے حال پر چھوڑے رکھیں۔ ناظرین، آپ بات کرتے ہیں ترکی یعنی شہر قسطنطنیہ کی۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بیت المقدس کا پوری طرح آباد ہو جانا مدینہ منورہ کی خرابی کا باعث ہوگا، اور مدینہ منورہ کی خرابی فتنے اور سب سے بڑی جنگ کے وقوع پذیر ہونے کا سبب ہوگا، اور اس سب سے بڑی جنگ کا وقوع پذیر ہونا قسطنطنیہ کے فتح ہونے کا باعث ہوگا، اور قسطنطنیہ کا فتح ہونا دجال کے ظاہر ہونے کا سبب اور اس کی علامت ہوگا۔ ناظرین، احادیث میں فتح قسطنطنیہ یوں ذکر آیا ہے کہ ایک مرتبہ قتال کے ذریعے فتح ہوگا اور ایک مرتبہ بغیر قتال کے۔ فتح کی بشارت تو سلطان محمد فاتح یعنی سلطان محمد ثانی کے واسطے حاصل ہوگی، البتہ بغیر قتال کے فتح کا واقعہ ہمارے علم کے مطابق ابھی تک پیش نہیں آیا، مگر بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ واقعہ فتنہ دجال کے وقت پیش آئے گا۔ دجال کے نکلنے کا واقعہ لوگوں کے ایمان کو پرکھنے کے لیے ہوگا، اور یہ مرحلہ انتہائی سخت ہوگا۔ ناظرین، مفسرین کے مطابق دجال پیدا ہو چکا ہے اور ایک جزیرے میں قید ہے، قیامت کے قریب ظاہر ہوگا۔ دجال کہاں ہے؟ اس کو حدیث میں رکھا گیا ہے۔ دجال کا ظہور کہاں سے ہوگا؟ اس بارے میں روایات اس طرح ہیں۔ مسلم شریف اور بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ یاتی من قبل المشرق، اس سے اتنا معلوم ہوا ہے کہ دجال جانب مشرق سے ظاہر ہوگا، اور مسلم شریف میں حضرت سمعان رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں مزید یہ بھی ہے کہ وہ ہیلا نامی جگہ سے جو شام اور عراق کے درمیان ہے وہاں سے ظاہر ہوگا۔ ناظرین، اس کے علاوہ ترمذی شریف کی ایک روایت میں ہے کہ دجال خراسان جو جانب مشرق میں واقع ہے وہاں سے ظاہر ہوگا۔ رہا یہ سوال کہ وہ کب پیدا ہوا تھا، اس کی صراحت نہ تو احادیث میں ملی اور نہ ہی اس کے جاننے کی ضرورت ہے۔ البتہ دجال کا فتنہ انتہائی خطرناک ہوگا، جس سے تمام انبیاء کرام علیہم السلام نے پناہ مانگی ہے،
اور دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کو فتنہ دجال سے محفوظ رکھے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے نازیہ ٹیوب۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔